Assalamu alaikum guys, we were studying about the kinds of law. Now we read its fourth point, geopolitical basis. Its first part is municipal law. Municipal law consists of the body of rules enforced by the state within its territorial jurisdiction. The sanction behind these laws involves the coercion of the state, and any violation to such laws is dealt with by punishment. Public and private laws both are part of municipal law. जो municipal law है ये रियासत की इलाकाई हदूद के अंदर जो है उसको नाफिज किया जाता है और इसके नफाज के पीछे जो है वो रियासत की कुव्वत होती है और कि ऐसे किसी भी कानून की वॉलेशन या खिलाफ वर्जी पर सज़ा मिलती है, पनिशमेंट मिलती है. पब्लिक और प्राइवेट लॉ दोनों जो है इस म्यूनसिपल लॉ का पार्ट है या हिस्सा है. सेकंड पार्ट बी इंटरनेशनल लॉ. International law, in contrast to municipal law, stands international law that regulates the conduct of a state in its relations with other states. Municipal law के मद्दे मुकाबिल जो है वो बैनल अक्वामी कानून होता है जो कि एक रियासत के दूसरी रियासतों के साथ ताल्लुकात को मुंसबित करता है. Subjects to this category of laws are not citizens but states. ऐसे कानून का ताल्लुक जो होता है इस कैटेगरी में जो कानून कानून आते हैं उनका ताल्लुक शहरियों से नहीं बल्कि रियासतों के साथ होता है. इन स्ट्रिक्ट लीगल सेंस इंटरनेशनल लॉ कांट बी कंसिडर्ड एज लॉ सिंस इट लैक्स अफेक्टिव लीगल सैंक्शंस बिहाइंड इट्स इन्फोर्समेंट. मोर ओवर इट लैक्स द बैकिंग ऑफ अ सॉवरियन बॉडी दैट कैन इन्फोर्स दैम विद फुल अथॉरिटी. के जो बैन अल-अक़वामी कानून होता है इसके पीछे जो है वो कोई नफाज के इसके नफाज के या कानूनी नफाज के पीछे जो है वो कोई भी सेंक्शन अथॉरिटी नहीं होती है. इसको यानी इसको नफाज के पीछे जो है उसकी कोई कुव्वत भी नहीं होती है जो उसको सही तरीके से नफाज करवा सके और ऐसी कोई सॉवरियन बॉडी की कमी की वजह से या ना होने की वजह से या ऐसे सॉवरियन बॉडी के पीछे ऐसे कानून के पीछे कोई मुक्तदर आला नहीं है, कोई इसको नफाज करने वाला नहीं है, इसलिए जो है फुली अथॉरिटी के तौर पे इसको नफाज इसका नहीं हो सकता. इंटरनेशनल लॉ जो होता है ये बैन अल-अक़वामी कानून जो है ये मुख्तलिफ रियासतों के ताल्लुकात को आपस में मुंसबत करता है, लेकिन ऐसे कानून को के ऊपर रियासतों से अमल करवाने के लिए कोई भी ऐसी अथॉरिटी नहीं है जो इन पे जबरन अमल करवाए और किस रियासतों को इसका जो है वो पाबंद बनाए, इसलिए ये बहुत ज़्यादा अफेक्टिव नहीं है. नंबर फाइव डॉक्यूमेंट्री फॉर्म रिटन एंड अनरिटन लॉज. रिटन लॉज आर फाउंड एक्सप्लिसिटी इन डॉक्यूमेंट्री फॉर्म वेयर एज अनरिटन लॉज आर नॉर्मली बेस्ड ऑन कस्टमर्स एंड कन्वेंशंस. के रिटन लॉज जो होते हैं वो बाकायदा डॉक्यूमेंट्री सूरत में होते हैं यानी दस्तावेजात की सूरत में होते हैं और गैर तहरीरी जो होते हैं वो रस्म रवाज पर मबनी होते हैं. द कोर्ट्स हाउएवर रिकॉग्नाइज द लीगल वैलिडिटी ऑफ ऑल सच लॉज. चाहे वो तहरीरी हैं या चाहे गैर तहरीरी हैं कवानीन, अदालतें जो हैं सब को जो है वो वैलिड मानती हैं और इनको कबूल करती हैं. इन मोस्ट ऑफ द मॉडर्न स्टेट्स लॉज आर फाउंड इन रिटन फॉर्म. लेकिन ज़्यादा जदीद रियासतें हैं वहाँ पर कवानीन जो है वो रिटन फॉर्म में ही पाए जाते हैं. बट इन कंट्रीज वेयर एज पीपल आर कंजर्वेटिव बाई टेम्परामेंट मोस्ट ऑफ द एक्टिविटीज़ आर
not regulated by explicit written laws but are based on self adjustments under the impact of conventions. لیکن ایسے ممالک جہاں پر لوگوں کا مزاج جو ہوتا ہے وہ قدامت پسند ہوتا ہے، یعنی مزاج کے لحاظ سے لوگ جو ہیں وہ قدامت پسند ہوتے ہیں، قدیم روایات قدیم چیزوں کو جو ہے پسند کرتے ہیں، تو وہاں پر ان کے جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، جو نظام زندگی ہوتا ہے وہ جو ہے پھر لکھے ہوئے قانون کے تحت نہیں ہوتا بلکہ وہ ان کی اپنی بنائی ہوئی روایات کے تحت ہوتا ہے. ان برٹش فار ایگزامپل موسٹ آف دا پولیٹیکل practices are based on the conventions of the constitution. مثال کے طور پر برطانیہ میں جو ان کے دستور میں جو روایت پائی جاتی ہیں اس پہ بیس پہ ان کا نظام زندگی چلتا ہے. which have no here been reduced to writing، جن کو جو ہے تحریر میں نہیں لایا گیا. these are regarded as the backbone of the constitutional system، وہ ان کے دستوری نظام کو ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. جو روایات ہیں برطانیہ میں رسم و رواج جن کے مطابق ان کا نظام زندگی چلتا ہے وہ برطانیہ کے دستوری نظام میں جو ہیں وہ ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. جوڈیشیل پروسیجر نمبر سکس پوائنٹ فرسٹ پارٹ از رول آف لا، یعنی قانون کی حاکمیت. ان دوز پولیٹیکل سسٹمز ویئر exist one set of laws applicable to all the citizens through the same course, the system of legal procedure is known as rule of law. کہ ایسے سیاسی نظام جہاں پر لوگوں کے لیے ایک ہی جیسے قوانین اور ایک ہی جیسی عدالتیں ہوتی ہیں تو وہاں پر جو قانونی یہ نظام ہوتا ہے اس کو قانون کی حاکمیت کے نام سے جانا جاتا ہے. اٹ امپلائز اکارڈنگ ٹو ڈائسی دا سیلیبریٹڈ برٹش کانسٹیٹیوشنل جیوریز تھری تھنگس، کہ ڈائسی جو ہے اس کے مطابق جو ہے برطانیہ کا جو دستوری جیوریز جو ہیں اسے مراد تین چیزیں لیتے ہیں. برطانیہ کے دستوری قانونی نظام میں تین چیزیں لی جاتی ہیں. دا سیم لا از اپلیکیبل ٹو آل سٹیزنس، نمبر ون دا سیم لا از اپلیکیبل ٹو آل دا سٹیزنس، کہ تمام شہریوں کے لیے ایک ہی جیسا قانون ہونا چاہیے، ایک ہی جیسا قانون ہے. نن از ابو دا لا، کوئی قانون سے بالا تر نہیں ہے. نمبر ٹو نن از ابو دا لا، کوئی قانون سے بالا تر نہیں ہے. اینڈ نمبر تھری لا پروٹیکٹس دا رائٹس آف آل سٹیزنس آن ایکول فوٹنگ، اور قانون کی نظر میں سب مساوی حیثیت رکھتے ہیں، یعنی ایکول فوٹڈ مساوی حیثیت ہے، مساوی بنیادی طور پر مساوی مقام ہے حقوق کے سلسلے میں تمام شہریوں کا. اٹس پارٹ ٹو اور بی پارٹ ایڈمنسٹریٹو لا، یعنی انتظامی قانون. ان کانٹراسٹ ٹو رول آف لا اسٹینڈ ایڈمنسٹریٹو لا as it works in some European countries especially in France. کہ قانون کی حاکمیت کے جو ہے مقابلے میں یا مد مقابل جو ہے وہ دوسرا نظام جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹیو لا یعنی انتظامی قانون کا ہے، اور یہ کچھ یورپین ممالک میں ہے جیسے کہ فرانس میں. اکارڈنگ ٹو دس جوڈیشیل پروسیجر آر پبلک آفیشلز آر ٹرائڈ ان ڈفرینٹ ایڈمنسٹریٹیو کورٹس فار آل دا ڈسپیوٹس arising in their official routine. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو سرکاری افسران ہوتے ہیں اور ان کے بارے میں یہ قانون ہے، اور سرکاری افسران کے خلاف جو ہے ان کے سرکاری روٹین کے کاموں کے بارے میں روزمرہ کے جو ان کے سرکاری امور ہوتے ہیں ان کے کسی معاملے کے بارے میں جو ہیں ایڈمنسٹریٹیو کورٹس میں مقدمہ چلائے جاتے ہیں یا انتظامی عدالتوں میں مقدمہ چلائے جاتے ہیں. یعنی فرانس میں جو ہے وہ دو طرح کا قانون ہے، ایک سرکاری افسران کے لیے الگ اور عام افراد کے لیے الگ. اور جو سرکاری افسران ہوتے ہیں ان سے سرکاری کاموں کے معاملوں کے بارے میں ان پہ جو مقدمہ چلائے جاتے ہیں وہ ایڈمنسٹریٹیو کورٹس میں ہوتے ہیں، عام عدالتوں میں ان کے خلاف یہ مقدمے نہیں چلائے جاتے.